السلام علیکم ناظرین، ناظرین آج کی ہماری ویڈیو فیمس اداکار سارا خان کے بارے میں ہے۔ سارا خان ایک بہت ہی خوبصورت اور ٹیلنٹڈ ایکٹر ہے۔ اگر دوستو آپ سارا خان کے فین ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔